بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط، ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ساتھیو، قابل احترام دینی بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالی کا بڑا فضل ہے اور اس کا بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا. مسلمان اس شخص کو کہتے ہیں جو اسلام کے احکام کو ادا کرتا اور اپناتا ہے. دین کے جو تینوں درجے ہیں، ایمان، اسلام، ایمان اور احسان، اسے پورا کرتا ہے، وہ مسلمان کہلاتا ہے. ایک شخص اگر مسلمان ہو جاتا ہے، ایک شخص اگر کلمہ پڑھ لیتا ہے، ایک شخص اگر ایمان، اسلام اور احسان اس کو مان لیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کو بڑا محترم اور بڑا ہی احترام کے لائق بن جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صحیح بخاری شریف میں، حضرت انس بن مالک بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صلی صلاتنا واستقبل قبلتنا واکل ذبیحتنا، جس نے ہماری طرح نماز پڑھی، جس طرح ہم قبلہ رخ ہوتے ہیں، اس نے ہمارے قبلے کو تسلیم کیا اور ہمارے ذبیحے کو کھایا، تو فذلک المسلم الذی ذمت اللہ و ذمت رسولہ فلا تخفر اللہ فی ذمتہ، یہی وہ مسلمان ہے جس کے جو اللہ اور اس کے رسول کے عہد میں آ گیا، اللہ اور اس کے رسول کی ذمہ داری میں آ گیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذمہ داری میں دی گئی ہوئی چیز کو تم لوگ توڑو نہیں اور اسے رائے گاہ اور اسے پامال نہ کرو. ساتھیو، مسلمان ہو جانے کے بعد کوئی شخص جب کلمہ پڑھ لے اور مسلمان ہو جاتا ہے، احکام اسلام کو اپنانا شروع کر دیتا ہے، تو اس کے مسلمانوں کے اوپر کچھ حقوق ہوتے ہیں، وہ مسلمانوں کا بھائی بن جاتا ہے. اس کے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کچھ حقوق ہوتے ہیں، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، انما المؤمنون اخوة، مومن کیا ہے؟ ایک دوسرے کے بھائی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے کہ المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، لہذا اسے نہیں چاہیے کہ اپنے بھائی کے اوپر ظلم کرے یا اپنے بھائی کو رسوا کرے. تو اس بھائی چارگی، اس اخوت کے آپس میں کچھ حقوق ہیں جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی احادیث میں اور آپ سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت سے حقوق کو بیان کیا ہے. انہی میں ایک حق یہ ہے کہ ایک مسلمان کا احترام کرنا چاہیے، ایک مسلمان کی عزت کو اپنی عزت سمجھنا چاہیے، ایک مسلمان کو بے عزت نہیں کرنا چاہیے، ایک مسلمان کو اپنے سے کسی بھی طریقے سے حقیر
نہیں سمجھنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بہت سی حدیثوں میں اس چیز کو واضح کرتے ہوئے فرمایا. چنانچہ ایک حدیث جو صحیح مسلم میں، سنن ترمذی میں اور دیگر کتب حدیث نے ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، لہذا سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ لا یخونہ، ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کی خیانت نہیں کرنی چاہیے، ولا یکذبہ، ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کو جھٹلانا بھی نہیں چاہیے، ولا یخذلہ، ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کو رسوا بھی نہیں کرنا چاہیے، بلکہ آپ نے ایک عام حکم دے دیا، کل المسلم علی المسلم حرام، تمام مسلمان ایک مسلمان پر، مسلمان کی ہر چیز دوسرے مسلمان کے اوپر حرام ہے، اس کی عزت بھی حرام ہے، اس کا مال بھی حرام ہے اور اس کا خون بھی حرام ہے. یعنی کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ اس کا خون کرے، نہ کسی مسلمان کے لیے یہ جائز ہے کہ اسے رسوا کرے، نہ کسی مسلمان کے لیے یہ جائز ہے کہ کسی مسلمان کا مال لے لے. بلکہ آپ نے اس کے بعد کیا بیان فرمایا، التقوی ہا ہونا، اصل تقوی جس کی بنیاد پر یہ ساری چیزیں ہوں گی وہ کہاں پر ہے، دل میں ہے، بحسب امرئ مسلم اور من الشر، بحسب امرئ من الشر، کسی آدمی کے برے ہونے کے لیے یہی اتنا کافی ہے، کسی بھی آدمی کے برے ہونے کے لیے یہی اتنا کافی ہے کہ وہ اپنے کسی مسلمان بھائی کو اپنے سے حقیر سمجھے، اپنے سے چھوٹا سمجھے، اپنے سے کم عزت والا سمجھے، وہ چاہے جہاں کا رہنے والا ہو، عرب کا، عجم کے رہنے والوں کو اپنے سے حقیر سمجھے، ہندوستان کا، پاکستان کے رہنے والے کو اپنے سے حقیر سمجھے، پاکستان کا، بنگلہ دیش کے رہنے والے کو اپنے سے اگر حقیر اور کمتر سمجھتا ہے تو یہ سمجھئے کہ اس کے برے ہونے کے لیے یہ اتنا کافی ہے. ایک مسلمان کے عزت کی اہمیت اس قدر زیادہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا، جو مسلمان مردوں کو، مسلمان عورتوں کو بلا وجہ تکلیف دیتے ہیں، بلا وجہ ایذا پہنچاتے ہیں، تو وہ کیا ہے، فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا، ان لوگوں نے بہت بڑا گناہ اور بہت بڑی تہمت کی بات کہی ہے. تو ایک مسلمان کی عزت یہ ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسا کہ سنن ترمذی میں، صحیح ابن حبان میں اور سنن ابو داود میں حضرت ابو برزہ اور حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار منبر پر کھڑے ہوئے اور آپ نے بلند آواز سے کہا، یا معشر من اسلم بلسانی، اے وہ لوگو جو صرف زبان سے اسلام کے دعوے دار ہو، ولم يدخل الايمان في الى قلبي، اور ابھی ان کے دل تک ایمان نہیں پہنچا ہے، لا تؤذوا المسلمين، مسلمانوں کو ایذا اور تکلیف نہ پہنچاؤ، ولا تعيروهم، اور نہ انہیں عار اور شرم دلاؤ، ولا تتبعوا عوراتهم، اور نہ ہی ان کی غلطیوں کو، ان کے عیوب کو ڈھونڈتے پھرو، اس لیے کہ جو شخص کسی مسلمان کے عیوب کے، اس کی غلطیوں کے پیچھے پڑے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کی غلطیوں کے پیچھے پڑ جائے گا، اور جس کی غلطی کے پیچھے اللہ تعالی پڑ گیا اسے اس کے گھر میں رہنے کے باوجود اللہ تعالی رسوا اور ذلیل کر دے گا. یہ بیان کرنے کے بعد حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خانہ کعبہ کی طرف دیکھا اور کہا، ما اعظمک واعظم شانک، تو کتنا عظیم ہے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک کتنا مرتبہ عظیم، کتنا تیرا عظیم مقام ہے، بڑا مرتبہ ہے، لیکن ایک مومن کی عزت اللہ تعالیٰ کے نزدیک تجھ سے بھی کہیں زیادہ بڑی ہوتی ہے. تو ساتھیو، ایک مومن کی عزت کرنا یہ ہر مسلمان کے اوپر واجب اور فرض ہے، اور کسی مومن کو رسوا کرنا یہ قطعاً جائز نہیں ہے، بلکہ کسی مومن کو رسوا کرنا، اسے ذلیل کرنا،
اسے بے عزت کرنا، اپنے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دینا ہے۔ سنن ابو داؤد میں، مسند احمد میں حضرت جابر بن عبداللہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما من امرئ مسلم، جو بھی مسلمان آدمی، ما من امرئ، جو بھی انسان کسی مسلمان کو ایسی جگہ پر رسوا کر رہا ہے جہاں اس کی عزت پامال کی جا رہی ہے، اس کی غیبت کی جا رہی ہے، اسے برا بھلا کہا جا رہا ہے اور وہاں پر اس کی مدد کر سکتا ہے، اگر وہ اس کی مدد نہیں کرتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایسی جگہ پر رسوا کرے گا جہاں پر وہ چاہے گا کہ یہاں میری عزت ہونی چاہیے۔ اور جو کسی مسلمان کی مدد ایسی جگہ پر کر رہا ہے جہاں اس کی مدد کرنی چاہیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد ایسی جگہ پر کرے گا جہاں اس کی عزت کو پامال کیا جا رہا ہوگا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ساتھیو، اس مسلمان کی عزت ایک مسلمان کے نزدیک کیا ہے، بڑی اہم ہے، اور اسے مسلمان کو بڑی عظمت کی نظر سے دیکھنا چاہیے۔ لیکن ساتھیو، آج بدقسمتی سے ہمارے یہاں بہت سے ایسے کام پائے جا رہے ہیں جس کے اندر ہمارے بہت سے بھائی مبتلا ہیں کہ وہاں پر یہ چیز مسلمان کے احترام اور اس کے حق کے خلاف ہے، لیکن پھر بھی وہ کام کیا جاتا ہے۔ آج کی مجلس میں آپ کے سامنے چند وہی باتیں بطور تنبیہ کے، حالانکہ یہ باتیں بار بار آپ کے سامنے آتی ہیں اور بیان کی جاتی ہیں، لیکن کسی عظیم بات کو اور اہم بات کو بار بار دہرانا یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے۔ اسی لیے دیکھیے، قرآن مجید میں ایک بار کہہ دینا کافی تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو اور اللہ تعالیٰ کی توحید اور اخلاص کو اپنے اندر اپناؤ اور شرک سے دور رہو، یہ ایک بار کافی ہونے کے باوجود دیکھیں قرآن کے ایک ہی پارے میں اور ایک ہی صورت میں بار بار توحید کا حکم ہے اور شرک سے روکا گیا ہے۔ ایک بار کافی تھا کہ نماز پڑھو، نماز اسلام کا رکن رہے، لیکن قرآن مجید میں بار بار نماز پڑھنے، نماز کے اہتمام کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ تو جو کوئی بات اہم ہوتی ہے اسے لوگوں کے سامنے بار بار دہرانا چاہیے۔ کیوں؟ فذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین، آپ نصیحت کیجئے، اس لیے کہ نصیحت مسلمانوں کو فائدہ دیتی ہے، نصیحت سے مسلمان فائدہ حاصل کرتا ہے، غیر مسلم فائدہ نہیں حاصل کرتا۔ یہ قرآن ہدل للمتقین ہے، متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو متقی ہوگا وہی قرآن کو اچھے اسلوب میں پڑھنا اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرے گا۔ تو چند باتیں جو مسلمان کے احترام کے خلاف ہیں، احترام کے منافی ہیں، وہ چند باتیں میں آپ کے سامنے حدیث رسول اور اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کی روشنی میں رکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اور آپ کو ایک مسلمان کا احترام کرنے، اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ایک مسلمان کو بے عزت کرنے اور اسے ایذا پہنچانے سے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو محفوظ رکھے۔ پہلی چیز جو مسلمان کے احترام اور مسلمان کو اپنا بھائی بنانے کے خلاف ہے وہ مسلمان کا قتل ہے، اس کے قتل پر راضی ہونا ہے اور اس کے قتل پر مدد کرنا ہے۔ کیا ہے؟ سنیں گے، مسلمان کا قتل ہے، اس کے قتل پر راضی ہونا ہے اور اس کے قتل پر مدد کرنا، یہ تعاون کرنا، یہ تینوں چیزیں داخل ہیں اور تینوں چیزیں اس فرمان الہی کے حکم میں داخل ہیں۔ یہ دھمکی اللہ تعالیٰ نے شرک کے علاوہ کسی اور گناہ پر نہیں دی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں ارشاد فرماتا ہے وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا، جو شخص کسی مسلمان کو جان بوجھ کر کے قتل کرے گا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہے گا۔ وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ، اللہ تعالیٰ اس پر کا غضب اس کے اوپر نازل ہوگا۔ وَلَعَنَهُ، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے دور کرے گا۔ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَلِيمًا، اور پانچویں چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے بڑا دردناک
تک عذاب تیار کر کے رکھا ہے، بہت بڑا عذاب تیار کیا. پانچ چیزیں ہیں ساتھیوں، مسلمان کا اگر ناحق خون کیا جا رہا ہے، مسلمان کو اگر ناحق مارا جا رہا ہے، اس کے قتل پر راضی ہویا جا رہا ہے، اس کے قتل پر مدد کی جا رہی ہے، تو جو آدمی اس کے اوپر راضی ہو، اور میں جانتا ہوں کہ انشاءاللہ جو ہماری بات سن رہے ہیں وہ کوئی بھی اس کے اوپر راضی نہیں ہوگا، لیکن ایسے لوگ اس دنیا میں موجود ہیں جو اپنے کو مسلمان کہتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں کہ ہاں ہم پکے مومن ہیں. وہ لوگ بھر کے بہت سے لوگ تو اس وقت یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اسلامی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں، چاہے ہمارے یہاں ہندوستان پاکستان میں ہو، عراق ایران میں ہو، کہیں بھی ہے، لیکن وہ ناحق مسلمانوں کو قتل کرتے ہیں. جیسا کہ اللہ کے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ لوگ کافروں کو چھوڑ کر کے مسلمانوں کا قتل کریں گے، کافر تو ان کے شر سے محفوظ رہیں گے، لیکن قتل کس کو کریں گے؟ وہ مسلمانوں کو قتل کریں گے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو، مسلمان کا قتل ایک ایسا گناہ ہے جس گناہ کو اللہ کے رسول نے موبقات میں قرار دیا ہے، یعنی انسان کو ہلاک اور برباد کر دیتا ہے. بلکہ حدیث رسول کے اوپر اگر نظر رکھی جائے تو بعض حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی انسان کسی مسلمان کو قتل کرتا ہے اور اس کے قتل کے اوپر خوش بھی ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی عموماً اسے توبہ کی توفیق نہیں تھا، اس کی توبہ قبول نہیں کرتا ہے. چنانچہ صحیح بخاری میں، مسند احمد میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یزال المسلم فی فسحة من دینہ، مسلمان اپنے دین کے بارے میں وسعت اور کشادگی میں رہتا ہے. علماء کہتے ہیں یعنی توبہ کرے تو توبہ قبول کر لیتا ہے، نیکیاں کرے تو گناہ اس کے مٹا دیے جاتے ہیں، نیک عمل کرے تو اللہ ان کے نیک عمل کو قبول کرتا ہے. تو لن یزال المسلم، مسلمان ایک انسان برابر اپنے دین کے بارے میں وسعت اور کشادگی میں رہتا ہے، ما لم یصب دما حراما، جب تک کسی حرام خون کا ارتکاب وہ نہ کر لے. اور ایک مسلمان کے خون کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو گوارا ہے کہ ساتوں آسمان تباہ اور برباد ہو جائیں، سارا کا سارا، ساری دنیا اور سارے کے سمندر میں آگ لگ جائے، تباہ اور برباد ہو جائیں، لیکن ایک مسلمان کا، صرف ایک مسلمان کا خون اللہ تبارک و تعالیٰ کو گوارا نہیں ہے. چنانچہ سنن ابن ماجہ میں حضرت براء ابن عازب سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لزوال الدنیا احول علی اللہ من قتل مؤمن بغیر حق، پوری دنیا کا زائل ہو جانا، برباد ہو جانا، زلزلے آ جانا، اس پر طوفان آ جانا، خراب ہو جانا، اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک آسان ہے اس کے مقابلے میں کہ ایک مسلمان کا ناحق قتل کیا جائے. بلکہ ساتھیوں دل پر ہاتھ رکھ کر کے سن لیجیے کہ ایک مسلمان کے خون کی اللہ کے نزدیک کیا اہمیت ہے. اپنے کانوں کو تھوڑی دیر کے لیے مجھے عبادت دے دیجیے، مگنی دے دیجیے اور سنیے، اور اپنے دل کے کان کو کھول لیجیے کہ حضرت ابو ہریرہ اور ابو سعید خدری سے سنن ترمذی میں مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو ان اہل السماء والارض، اگر سارے آسمان کے لوگ اور ساری زمین کے لوگ ایک مسلمان کے قتل میں شریک ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو جہنم میں ڈال دے گا، صرف ایک مسلمان کے قتل چے جائے کہ لوگ مسلمانوں کا قتل کرتے رہیں. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو، سب سے پہلا گناہ یا سب سے پہلی چیز جو مسلمان کو اپنا بھائی بنانے اور اس کے احترام کے خلاف ہے وہ کیا چیز ہے؟ ناجائز اس کا خون ہے. ہم لوگ تو بڑے خوش ہوئے ہوں گے کہ الحمدللہ ہمارا دامن اس سے پاک ہے، اور اللہ کرے ایسا ہی رہے، اللہ کرے ایسا ہی رہے کہ ہمارا آپ کا دامن کسی مسلمان کے خون سے داغدار نہ ہونے پائے.
ہم کسی مسلمان کے خون پر راضی نہ ہوں۔ البتہ بعض ایسی چیزیں ہیں جن میں ہم اور آپ مبتلا ہو جاتے ہیں، جن کا ذکر آگے آ رہا ہے۔ پہلی چیز مسلمان کو گالی دینا، مسلمان کے اوپر لعنت بھیجنا، مسلمان کے عیوب کو تلاش کرنا۔ سبا کے معنی ہوتا ہے ان کے عیوب کو بیان کرنا، جیسے شیعہ حضرات صحابہ کرام کے عیوب کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر کے لاتے ہیں بیان۔ یہ اصل گالی ہے ساتھیو، یہ اصل گالی۔ سباب جو قرآن و حدیث شریف میں کہا گیا ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے کہ آپ نے کیا بیان فرمایا، سباب المسلم فسوق وقتاله کفر، مسلمان کو گالی دینا فسق ہے، بڑا گناہ ہے، اور اس سے لڑائی کرنا قتال کرنا کیا ہے، کفر ہے۔ تو سباب کا اصل معنی یہ ہے کہ ماں بہن کی گالی دینا اس کا معنی نہیں آتا، اصل گالی کیا ہے کہ ہاں اس کے اندر یہ برائی ہے، اس کے اندر یہ خرابی ہے، وہ تو ایسا کرتا ہے، وہ دین کے راستے پر کیسے آ سکتا ہے، اس کی نیکی کیسے قبول ہو سکتی ہے، وہ تو یہ غلط کام، یہ کام غلط کر رہا ہے۔ یہ ہے اصل کیا ساتھیو سباب۔ ہم میں بہت سے لوگ اس میں مبتلا ہیں کہ مبتلا نہیں ہے، سوچیں۔ تو یہ کہنے کا مطلب یہ مسلمان کے احترام کے خلاف ہے۔ ایک اور حدیث میں جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لعن المؤمن کا قتل، ہی مومن کے اوپر لعنت بھیجنا کہ اللہ کی رحمت سے دور ہو، یہ تباہ اور برباد ہو جائے، اس کا سارا مال لٹ جائے، ایسی دعائیں کرتے نہیں کرتے ہیں۔ آپ نے بیان فرمایا اس کا گناہ ایسے ہی ہے گویا کوئی کسی مسلمان کو قتل کر رہا ہے۔ ساتھیو یہ میرا کہنا نہیں ہے، یہ کس کا فرمان ہے؟ کس کا فرمان ہے؟ مدینہ والے کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے کہ سباب المسلم فسوق وقتاله کفر، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک اجازت نہیں دی کہ اگر ہمیں کوئی آدمی ناجائز طور پر، اگر مسلمان ہے ہمارے کسی عیب کو بیان کر کے ہمیں شرم دلا رہا ہے تو ہم اس کو شرم نہ دلائیں۔ سورہ ابو داؤد میں ایک صحابی ہیں جابر ابن سلیم ابو جرئی، ایک لمبی ان کی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی خدمت میں میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب میں اسلام لے آیا، آپ سے رخصت ہونے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے چند وصیتیں کی۔ ان میں پہلی وصیت یہ تھی کہ لا تسبن احدا، کسی کو گالی نہ دینا۔ پہلی وصیت کیا تھی؟ لا تسبن احدا، کسی کو گالی نہ دینا۔ وہ صحابی بیان کرتے ہیں جس دن سے آپ نے مجھ سے یہ کہا ہے اس دن سے نہ ہم نے کسی انسان کو گالی دی ہے، نہ کسی آزاد کو گالی دی ہے، نہ کسی غلام کو گالی دی ہے، حتیٰ کہ ہم نے کسی اونٹ اور بکری کو بھی گالی نہیں دی۔ یہ ساتھیو اطاعت رسول ہے۔ جس دن سے ہم نے سن لیا ہے کہ آپ نے کیا فرمایا، لا تسبن احدا، کسی کو گالی نہ دینا، اس دن سے ہم نے انسان کو تو، مومن کو تو چھوڑیے، عام کسی انسان کو اور انسان کو تو چھوڑیے، ہم نے کسی جانور کو بھی گالی نہیں دی ہے۔ اس کے بعد آپ نے بیان فرمایا لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تکلم اخاك وانت منبسط الیہ وجهک، کسی تم معمولی سی بھی نیکیوں سے حقیر نہ سمجھنا، چھوٹی سی نیکی اچھائی کا کام ہے اسے تم آسان نہ سمجھنا۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے نزدیک حقیر ہے لیکن ہو سکتا ہے اللہ کے نزدیک وہی بہت عظیم ہو۔ اسی لیے کسی شاعر نے کہا ہے کتنی بھی چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان، کتنی ہی چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان، رب کی بخشش کے لیے کوئی بہانہ چاہیے۔ ذرا سوچئے، اللہ تعالیٰ تو بہانہ ڈھونڈتا بندے کو معاف کرنے کے لیے۔ اس نے تو اس زانیہ عورت کو جو زنا کا پیشہ کرتی تھی، ایک انسان کو نہیں
ایک کتے کو پانی پلا دیتے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتا. تو کتنی بھی چھوٹی نیکی کیوں نہ ہو تم اسے حقیر نہ سمجھنا، خواہ اپنے مسلمان بھائی کی طرف مسکرا کر کے دیکھ ہی دینا کیوں نہ. ذرا سوچئے، جس مسلمان کی طرف مسکرانا، اس سے بات کرتے ہوئے جب سلام کریں سلام کا جواب دیں، ہنس دینا جب یہ نیکی ہے، تو اسے گالی دینا کیسی نیکی ہو سکتی ہے؟ سوچئے کتنا بڑا گناہ ہو. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو کہ کسی مسلمان کو گالی دینا اور کسی مسلمان کو برا بھلا کہنا، لعنت کرنا، یہ بھی اس کے احترام کے خلاف ہے. آگے چلیے، اور یہ برائی بہت لوگوں میں پائی جاتی ہے، خاص طور پر بچوں کے بارے میں، خاص طور پر بچوں کے بارے میں. کسی مسلمان کے احترام کے خلاف یہ بھی ہے کہ اسے ڈرایا جائے، خوف دلایا جائے، مذاق مذاق ہی میں نہیں. لوگ ہوتا ہے نا بچوں کو خوف دلاتے ہیں نا، ویسے آنکھیں اور چہرہ بنا کے دوڑیں گے بچے طرف تاکہ بچہ ڈر جائے بھاگے، ہے کہ نہیں؟ یہ جائز نہیں ہے شریعت اسلام میں، یہ جائز نہیں ہے. اسی طرح کسی بڑے مسلمان کو بھی کھڑا ہوا ہے، پیچھے سے چپکے سے آئیں گے اور زور سے آواز لگائیں گے تاکہ وہ ڈر جائے، ہے کہ نہیں؟ یہ چیز بھی اسلام کے اندر جائز نہیں ہے، اور ایک مسلمان بھائی کے احترام کے کیوں؟ اس لیے کہ آپ یہ سمجھیں کہ کوئی اپنے آپ کے بچے کے ساتھ ایسا کرے جی، تو آپ کو کیسے پسند ہے کہ آپ دوسرے بچے کے ساتھ کریں؟ آپ کیا پسند کریں گے کوئی پیچھے سے آپ کو ایسے ڈرا دے گھبرا دے؟ آپ پسند کریں گے اپنے لیے؟ تو دوسرے کے لیے کیوں پسند کریں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت نہیں دی. چنانچہ ایک صحابی عبد الرحمن، ایک تابعی بڑے مشہور تابعی ہیں، عبد الرحمن ابن ابی لیلہ رضی رحمہ اللہ، ان کی حدیث سنن ابو داؤد میں اور مسند احمد میں ہے کہ صحابہ کرام نے ہم سے بیان کیا کہ ایک بار وہ کسی سفر میں جا رہے تھے، کسی سفر میں جا رہے تھے، راستے میں ایک جگہ پڑاؤ ڈالا، جیسے ہوتا ہے، ایک ساتھی ان کا سو گیا، اس نے اپنی رسی اور اپنا ہتھیار کہاں لیے ہوئے تھا؟ اپنے بغل میں رکھے ہوئے تھا. تو صحابہ کرام نے چپکے سے اسے کھینچنا چاہا، چپکے سے اسے کھینچنا چاہا، وہ گھبرا کر کے اٹھا اور فوراً تلوار لے کر کے کھڑا ہو گیا. تمام صحابہ کرام ہنس پڑے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو پوچھا کیوں ہنس رہے ہو، ہنسنے کی بات کیا ہے؟ تو ان لوگوں نے بتایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگوں نے اس کی رسی کھینچ لی تو اس نے ایسا کیا. آپ نے بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے، لا یحل لمسلم ان یروع مسلما، کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے. یہ کس کا فرمان ہے؟ نبی صاحب، کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے ان یروع مسلما، کہ کسی مسلمان کو ڈرائے اور اسے خوف دلائے. ایک اور حدیث میں آپ نے بیان فرمایا، موجب دبرانی کبیر میں اور امام بحقی کی شعب الایمان حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کسی مسلمان کی طرف ڈراؤنی نظر سے دیکھتا ہے اور دیکھ کر کے اسے خوف دلاتا ہے، تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے خوف دلائے گا، کیونکہ اس نے مسلمان کو خوف دلایا. تو کسی مسلمان کو ڈرانا بلکہ مذاق مذاق میں بھی ڈرانا، یہ کیا ہے؟ اسلام کو پسند نہیں ہے. اسی لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلکہ بسا اوقات ہتھیار سے، کچھ لوگ چھری لیے ہوتے نا ایسے کہتے ہیں، کہتے ہیں ہے نا، بندوق ہے اور اشارہ کرتے ہیں مذاق مذاق میں نا، یہ جائز نہیں ہے. ساتھ ہمارے سامنے ایک دو واقعات نہیں ہیں، ابھی ساتھیوں چند سال پہلے کی بات، یہ زلفی میں بلدیہ کے اندر ایک مسجد، ایک سعودی چھوکرا نماز پڑھانے آیا کرتا تھا، اپنا ایک بنگلہ دیشی بھائی وہ آ رہا تھا، سامنے کھڑا تھا، گاڑی سے ڈرا رہا، گاڑی سے ہوتا ہے نا کہ آگے ہٹو، وہ اچانک کیا ہوا وہ ادھر بھاگا، پھر اس نے اس طرف کیا، بریک پر سے اس کا پیر ہٹا لے کر کے سیدھے دیوار میں. اس کو ہمارے یہاں ماہد کے اندر دو بچوں نے ایسے کیا اور ایک بچے کو سخت چوٹ لگی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ایسی چیزوں سے مذاق کرنے سے منع، مذاق بھی لگانے سے منع فرمایا. اسی لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی اپنے مسلمان بھائی کی طرف اسلحہ سے اشارہ کرتا ہے مذاق میں بھی، تو اس کے اوپر فرشتے لعنت بھیجتے ہیں، خواہ اس کا سگا بھائی ہی کیوں نہ ہو. آپ نے بیان، سگا بھائی ہے ظاہر بات اس کو جان کے مارنا نہیں جائے گا، ہتھیار سے مذاق میں اشارہ کر اسے ڈرانے کے لیے. تو آپ نے فرمایا اگر کوئی ایسا کرتا ہے، امام بخاری رحمہ اللہ ایک کتاب یہ حدیث اپنی کتاب رتب المفرد میں نقل کرتے ہیں، اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے اس کے اوپر لعنت بھیجتے. تو ایک مسلمان کے احترام کے خلاف کیا ایجاد ہو کہ کسی مسلمان بھائی کو ڈرائیں گے. آگے چلیے، ایک اور چیز ہے جو مسلمان کے احترام کے خلاف ہے، وہ چیز ہے النمیمہ. کیا النمیمہ؟ نمیمہ کس کو کہتے ہیں؟ چغلی کھانا. چغلی کھانا جانتے ہیں نا، ہے نا؟ ان کے پاس گئے تو ان کے جیسی بات کیا، اور ان کے خلاف ان کے پاس گئے تو ان کے جیسی بات کی. ہاں میں جانتا ہوں وہ بہت برا، میں پہلے سے معلوم ہے، اور اس کے پاس گئے اسے برا بھلا کہنا شروع کیا. ایسے کیا ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ ایک بھائی آپس میں ایک ہونے بجائے کیا ہوتے ہیں، لڑ جائے. تو عرض کرنے کا مقصد چگلی کھانا بھی ایک مسلمان کے احترام کے خلاف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری شریف میں ہے، لا يدخل الجنة قطات لا يدخل الجنة لمام، چگلی کھانے والا جنت میں نہیں جائے گا. بلکہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں بھی ہے کہ نمیمہ چگلی کھانا ایک دوسرے کے پیچھے، ایک کے پاس جائے تو اس کی جیسی بات کہے، اور دوسرے کے پاس جائے تو اس کی جیسی بات کہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قیامت کے دن دو منہ دے گا. اس لیے کہ اس کا دو منہ رہا ہے، اس کے پاس اس طرح، اس کے پاس. اور یہی نہیں بلکہ یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ قبر میں بھی اس کے اوپر عذاب ہوتا ہے. جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر وہ حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کا گزر ہوا دو قبروں کے پاس سے، تو انہیں عذاب ہو رہا تھا، آپ کی گدھی وہاں سے بنکی، آپ نے کہا ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے اور کسی بڑی چیز کے بارے میں عذاب نہیں ہو رہا ہے. ایک کے بارے میں آپ نے بتایا کہ وہ تو اپنے پیشاب کے چیٹوں سے نہیں بچتا تھا، اور دوسرا غیبت. اور بعض روایت میں ہے کہ نمیمہ، اس لیے کہ غیبت بھی، نمیمہ بھی غیبت کی ایک شکل ہے، نمیمہ بھی کیا غیبت کی ایک شکل ہے. اور کہا دوسرا کیا کرتا تھا وہ، جی چغل خوری کرتا تھا. ساتھیو آگے بڑھتے ہیں، اور اسی سے ملتی جلتی ہوئی صورت ہے جس کا بھی آپ لوگوں نے نام لیا غیبت. یہ جس قدر بڑا گناہ ہے ساتھیو، اسی قدر ہم اور آپ اس کے اندر ملوث ہیں. یہ ایسا گناہ ہے جس سے نہ نیک آدمی چھوٹا ہوا ہے اور نہ ہی برا آدمی چھوٹا ہوا ہے. یہ ایسا گناہ ہے جس سے نہ تو دینی لوگوں کی مجلسیں بری ہیں اور نہ ہی دنیاوی لوگوں کی مجلسیں بری ہیں. غیبت کس کو کہتے ہیں صاحب؟ لوگ بار بار سن چکے ہوں گے غیبت کے بارے میں تقریریں، کس کو کہتے ہیں؟ جی کسی کے پیٹھ پیچھے اس کا وہ عیب بیان کرنا جو اس میں پایا جاتا ہو. مثال کے طور پر ایک شخص ہے سگریٹ پیتا ہے، ہے نا، ہر بات ایک عیب ہے. آپ اس کے پیٹھ پیچھے اپنی مجلس میں کہیں کہ کیا بڑا نالائق آدمی ہے، جب دیکھو تب سگریٹ پیتا ہے. بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر کے، یہ غیبت پر تخلیل کرنے کا موقع نہیں ہے، اس سے بھی آگے بڑھ کر کے علماء نے تو یہاں تک غیبت میں شمار کیا ہے کہ یہ کہا جائے کہ ان مولوی صاحب کو دیکھو، ان کی بیوی ہے جب دیکھو بازاروں میں گھومتی رہتی ہے. یعنی مولوی صاحب کو برا نہیں کہا آپ نے، کس کو، لیکن ان سے تعلق جوڑ کر کے ان کی بیوی اور ان کے بچوں کو بھی آپ نے برا بھلا کہا، تو یہ بھی غیبت کے اندر
ان کی غیبت میں شمار ہے. اور غیبت اتنا بڑا گناہ ہے ساتھیو کہ قرآن مجید میں اس سے تشبیح دی گئی ہے کہ گویا اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہا ہے. اور میں اپنا ہمیشہ اپنے بھائیوں سے کہتا ہوں کہ اس حدیث کے اوپر ہمیشہ نظر رکھیں جو حدیث امام خرائطی رحمہ اللہ اپنی کتاب مساوی اخلاق میں حضرت انس بن مالک سے بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار سفر میں جا رہے تھے. آپ کے ساتھ سفر میں حضرت ابو بکر عمر تھے. حضرت ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا سامان ایک اونٹ پر تھا اور ایک غلام ان کی خدمت کرنے کے لیے تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سامان اور تھا. چنانچہ ایک مقام پر جب ٹھہرتے ہیں اپنے تو دونوں آرام کرنے لگے اور غلام سے کہا کھانا تیار کرو. کیا کہا؟ کھانا تیار کرو. لیکن وہ بھی تو غلام تھا, انسان تو وہ بھی تھا, وہ بھی تو سفر میں تھکا ہوا تھا. اس نے کہا ابھی تو بہت وقت ہے, تھوڑا سا آرام کر لیتے ہیں تو اٹھ کر کے کھانا تیار کرتے ہیں. یہ کرنے کے لیے تھوڑا سا لیٹا اور سو گیا. جب حضرت ابو بکر و عمر جو دنیا کے سب سے افضل اور عظیم انسان ہیں وہ دونوں بیدار ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ خادم سو رہا ہے. آپس میں کہنے لگے یہ تو ایسا سو رہا ہے جیسے اپنے گھر پر سوتا ہے. کیا کہا تھا ساتھیو؟ گالی نہیں دی تھی, برا بھلا نہیں کہا تھا, صرف یہ کہا تھا کہ یہ تو ایسا سو رہا ہے جیسے اپنے گھر پر, یعنی گویا کہ یہ عیب ہے اس کے اندر. اس کے بعد اسے بیدار کیا اور اس سے سوال کیا تو کھانا تیار نہیں ہے. کہا ٹھیک ہے اب تو کھانا تیار کرنے کا وقت نہیں ہے, جاؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, آپ سے ہمارا سلام کہنا اور کہنا تھوڑا سا سالن دے دیجئے تاکہ ہمارے پاس جو سوکھی روٹی ہے اس سے کھا کر کے ہم بھی قافلے کے ساتھ چلیں. وہ غلام جاتا ہے خادم اور جا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ عرض کرتا ہے کہ ابو بکر و عمر شیخین آپ کو سلام کہہ رہے ہیں اور آپ سے سالن مانگ رہے ہیں. آپ نے کہا جاؤ ان سے کہو تم لوگوں نے سالن کھا لیا ہے. کیا کہا؟ تم لوگوں نے سالن کھا لیا ہے. اب غلام واپس آتا ہے اور جب یہ کہتا ہے تو شیخین پریشان ہو گئے کہ ہم نے سالن کھایا کیسے. دوبارہ اسے بھیجتے ہیں, دوبارہ آپ یہی جواب دیتے ہیں کہ جاؤ ان دونوں سے کہو کہ سالن کھا لیا ہے. وہ دونوں گھبرائے اور خدمت نبی میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے سالن کھایا کہاں, ہمیں تو کچھ کھانے کو نہیں ملا ہے. آپ نے کہا تم نے جو اپنے بھائی کی غیبت کی ہے اس کی غیبت کر کے تم نے سالن کھا لیا ہے, اور اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اس کے گوشت کا ٹکڑا تمہارے دانتوں میں دیکھ رہا ہوں, اس کے گوشت کا ٹکڑا تمہارے دانتوں میں دیکھ رہا ہوں. ساتھیوں میں ضعیف حدیث بیان کرنے کا قائل نہیں, اس حدیث کو علامہ البانی صحیحہ میں نقل کرتے ہیں. آپ اندازہ لگا لیں غیبت کتنی بری چیز ہے, غیبت کرنا اپنے مسلمان بھائی کا حق کس طریقے سے مارنا ہے. بلکہ ساتھیوں کل مجھ سے ایک صاحب نے بیان کیا اور میں اس شخص کو اچھی طریقے سے جانتا ہوں, اس کو جانتا ہوں, اس کے خاندان کو, اس کے بچوں کو, بلکہ اس کا پوتا ہمارے ساتھ کام کرتا ہے, ایک نیک آدمی تھا. وہ کہتا ہے کہ ایک بار میں جا رہا تھا, ایک مجلس پر سے میرا گزر ہوتا ہے تو کیا دیکھتا ہوں کہ دو آدمی بیٹھے ہیں اور آپس میں کچھ باتیں کر رہے ہیں. میں ان کے قریب گیا, وہاں پر بیٹھنا چاہا تو وہ لوگ کسی آدمی کے بارے میں بات کر رہے تھے, کسی آدمی کے بارے میں بات کر رہے تھے. مجھ سے نہیں رہا گیا, میں وہاں بیٹھا نہیں اور اٹھ کر کے چلا گیا. کہا اسی رات میں خواب دیکھتا ہوں, اے اپنے بھائی کی غیبت کرنے والوں, اے اپنے بھائی کی برائیاں کرنے والوں کان کھول کر کے سن لو, یہ ایسا گناہ ہے جس کا عذاب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معراج پر تشریف لے گئے تھے سنن ابو داؤد میں روایت تھے, حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں کو ایسا دیکھا کہ ان کے ناخن تاوے کے ہیں اور اپنے جسم کو, اپنے چہرے کو نوٹ نوٹ کر کے کھا رہے ہیں. ہم نے کہا اے اللہ جبرائیل یہ کہ
تو حضرت جبرائیل نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے بھائی کی ناجائز غیبت کیا کرتے ہیں. تو وہ شخص بیان کرتا ہے کہ میں گیا رات میں جب سوتا ہوں تو کیا دیکھتا ہوں, ایک جگہ سے میرا گزر ہو رہا ہے اور وہی دونوں جو اپنے مسلمان بھائی کی غیبت کر رہے تھے, ایک مردہ گدھا ہے جس کے گوشت کو کھا رہے ہیں, ایک مردہ گدھا ہے جس کے گوشت کو کھا رہے ہیں. کہا کہ میں بھی اس میں سے ایک معمولی سا ٹکڑا اٹھایا اور اپنے منہ میں ڈالا, مجھے اچھا نہیں لگا, جس کی وجہ سے میرا پیٹ بری طریقے سے پھول گیا, اتنے میں میں بیدار ہو جاتا ہوں. اتنے میں بیدار تھا سوتے ساتھی ہو. آخر اس نے قیمت کی تھی, صرف تھوڑا سا سن لیا تھا بس. اسی لیے کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ کسی مسلمان کی غیبت سنے. تو ایک مسلمان کی بے عزتی کے اندر اس کے حق تلفی میں جو چیز ہے, ایک چیز کیا ہے کہ وہ اس کی غیبت بھی کی جائے. اسی طریقے سے ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے اوپر حق, یا یہ کہہ لیجئے ایک مسلمان کے احترام کے خلاف ایک بات یہ بھی ہے کہ کوئی کسی مسلمان کو بے عزت کرے اور حقیر سمجھے. ہمارے یہاں ساتھیوں عجیب چیز ہے, مذاق کے نام پر. دیکھیے مذاق دو ہوتا ہے, ایک مذاق کیا جاتا ہے اور ایک مذاق اڑایا جاتا ہے. ایک مذاق کیا جاتا ہے اور ایک مذاق اڑایا جاتا ہے. مذاق کرنا شروط کے ساتھ, چند شرطوں کے ساتھ جائز ہے, لیکن مذاق اڑانا جائز نہیں. مذاق کرنا, فرق سمجھ رہے ہیں نا, مذاق کرنے میں اور مذاق اڑانے میں. مذاق اڑانے کے اندر یہ چیز داخل ہے کہ کسی کو حقیر سمجھ کر کے اس کا آپ مذاق اڑاتے رہے, جہاں مل جائے اس سے آپ مذاق کرتے رہے, اس کی پرانی جو غلطیاں ہیں, جو بسا اوقات اس کی بیوقوفی کے اوپر, اس کی کمزوری کے اوپر دریافت کرتی ہیں, چھیڑ چھیڑ کر کے اسے ڈھونڈ کر دے لایا جائے, یہ گویا مذاق اڑانا ہے. تو کہنے کا مطلب کہ ایک مسلمان کو بے عزت کرنا اور ایک مسلمان کو حقیر سمجھنا, یہ بھی کیا ہے, مسلمان کے احترام کے خلاف ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حجت الوداع کے موقع پر سب سے بڑے اجتماع کو خطاب کرتے ہوئے آپ نے بیان فرمایا فَإِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ وَأَعْرَاضَكُمْ حَرَامٌ عَلَيْكُمْ كَحُرْمَةِ يَوْمِكُمْ هَذَا فِي بَلَدِكُمْ هَذَا فِي شَارِكُمْ هَذَا. اے لوگو سن لو, تمہارا ایک مال, تمہاری عزت اور تمہارا خون ایک دوسرے پر ویسے ہی حرام ہے جیسے یہ حرمت والا شہر ہے, یہ حرمت والا مہینہ ہے اور یہ حرمت والا دن. تو ایک مسلمان کو بے عزت کرنا ساتھیوں یہ چیز کیا ہے, کسی بھی طریقے سے جائز نہیں ہے. آگے بڑھتے ہیں, بلکہ ساتھیوں سمجھتے ہیں ایک مسلمان کے حقیر سمجھنے کا کتنا بڑا گناہ, کتنا بڑا گناہ ہے حقیر سمجھنے, ذرا سوچیں. صحیح مسلم شریف میں ہے, حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ ایک شخص اپنے ایک بھائی کے پاس سے گزرا, وہ گناہ کا کام کوئی کر رہا تھا, اسے سمجھایا اور آگے بڑھ گیا. دوسرے دن بھی گزرا, وہ گناہ کا کام کرا, اسے سمجھایا اور آگے بڑھ گیا. تیسرے دن بھی جب سمجھایا اسے, اس نے کہا اللہ کے بندے یہ میرے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے, چھوڑ دو مجھے. اس نے کیا سمجھا, کہا کہ یہ دلیل آدمی, کہتے نا تو دلیل کہیں کے, کہا کہ اللہ کی قسم اللہ تجھے کبھی نہیں معاف کرے گا. کیا کہہ دیا, اللہ کی قسم تجھے اللہ کبھی بھی معاف نہیں کرے گا. یعنی وہ اسے اس لائق سمجھا ہی نہیں, اتنا حقیر اور دلیل سمجھا کہ اللہ کی معافی کے یہ حقدار. اللہ تعالیٰ نے دونوں کی روح قبض کر لی, دونوں کی روح قبض کر لی اور اسے بلایا کہ کون ہے جو میرے اوپر قسم کھاتا ہے میں کسی کو کبھی نہیں معاف کروں گا. معاف کرنا تیرا کام ہے کہ اللہ کا کام ہے؟ اب اللہ کے اوپر تیرا زور چلے گا کہ اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا, یہ کیسے ہوا؟ جب ہم نے اسے معاف کر دیا اور تیرے اعمال کو برباد کر دیا, یہ جہنم جنت میں جا رہا اور جہنم کے اندر. تو کسی مسلمان کو حقیر سمجھنا ساتھیوں, اپنے سے کمتر سمجھنا, آج بڑا مسئلہ ہے کہ ایک صاحب ہوں, بڑے پیسے والے ہوں, بڑے پڑھے لکھے ہوں,
وہ بائیں ہاتھ سے کھا رہے ہوں، اگر ان سے کہیے تو اپنی توہین سمجھیں گے کہ ہاں ہم بائیں ہاتھ سے چھوڑ دائیں ہاتھ سے کھانا شروع کر دیں، کس مجلس میں مجھے ٹوکا گیا، ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ یہی کبر ہے ساتھ، یہ چیز کیا کبر ہے، اللہ کے اور اس کے رسول کے فرمان سے بڑا تو ہو گیا، تو اس سے بڑا ہو گیا، یہ کیسے ہو سکتا؟ اسی لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کی خدمت میں صحیح مسلم شریف کے اندر روایت ہے، ایک شخص آتا ہے بدو، وہ بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا، اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ بہت سے ہمارے بھائی چاہے ڈاکٹر ہیں چاہے انجینئر ہیں بڑے پیسے والے ہیں، اگر ان سے کہو تو کہتے ہیں مولانا نہیں ہوتا، عادت پڑ گئی ہے، کیا کریں، بہانہ کریں گے، لیکن دائیں ہاتھ سے یعنی اپنی غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، ہے صحیح نہیں صحیح، نہیں تیار ہوں گے، حالانکہ یہ صرف کبر ان کا گھمنڈ ہے کہ ہم اس سے بڑے ہیں کہ ہمیں کوئی ٹوکے، ہمیں کوئی کسی بات پر ہمارا عیب نکالے، تو اس شخص سے آپ نے کہا ارے بھائی دائیں ہاتھ سے کھاؤ، بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا، وہ کہا کہ میں دائیں ہاتھ سے نہیں کھا پاتا، آپ نے کیا کہا، چل تو قیامت کے دن تک کبھی بھی دائیں ہاتھ سے نہ کھا پائے، آپ نے اس کے لیے بد دعا کر دی، پھر کبھی بھی موت تک اس کا دائیں ہاتھ منہ تک نہیں پہنچ سکا، کیوں؟ اس لیے کہ اس نے کبر اور گھمنڈ سے ایسا کہا تھا کہ میں اس سے بہت بڑا ہوں کہ مجھے ٹوکا جائے، تو کسی مسلمان کو اپنے سے حقیر سمجھنا، برا سمجھنا، یہ کیا ہے؟ مسلمان کے احترام اور عزت کے خلاف ہے۔ ایک اور بڑی باریک چیز ہے ساتھیو، ذرا غور کریں گے، کم لوگ توجہ دیتے ہیں، کسی مسلمان بھائی کے بارے میں بدزن ہو جانا، برا گمان رکھنا اس کے بارے میں، برا گمان رکھنا، یہ بھی مسلمان کے احترام کے خلاف ہے۔ برا گمان رکھنے کا معنی کیا ہے؟ مثال کے طور پر ایک شخص ظاہر میں نیک ہے اور صالح ہے، وہ آپ کے ہاں چندہ مانگنے کے لیے آ گیا، آپ کو اس کے بارے میں کچھ پتا نہیں ہے، آپ کہیں کہ مجھے دھوکے باز لگ رہا ہے یار، مجھے کیا ہے، یہ دگا باز لگ رہا ہے کہ یہ چندہ زیادہ مانگتا ہے اور خرچ مدرسے پر کم کرتا ہے۔ اسی طریقے سے کوئی بھائی آپ کے یہاں ذرا زیادہ آنا شروع ہو جائے، آپ پاس اٹھنا بیٹھنا، آپ سوچیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی کوئی غرض ہے، اس لیے ہمارے یہاں آ رہا، یہی چیزیں ہیں، یعنی جس کی کوئی بنیاد نہ ہو اور ایک مسلمان بھائی کے بارے میں کیا کریں ہم، بدنام ہو جائیں، یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ قرآن مجید میں اس سے منع کیا گیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے ایمان والو بہت زیادہ گمان کرنے سے بچو، فإن بعض الظن اثم، اس لیے کہ بہت سے گناہ کیا ہیں، گناہ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک مسلمان کا مال، ایک مسلمان کا خون، ایک مسلمان دوسرے مسلمان پر حرام کیا ہے، اور یہ بھی حرام کیا ہے کہ اس کے بارے میں کوئی آدمی بدزنی کا شکار ہو جائے۔ ساتھیو، میں کچھ دن پہلے عبادت میں لذت سے متعلق درس تیار کر رہا تھا کہ ہماری پچھلے درس میں نے خرچ یہی دیا تھا کہ ہمیں عبادت میں کیا کیسے لذت ملے، یہی تھا درس نہ ہمارا، کیوں کوئی تھا بول گیا ایک مہینے میں ہماری نمازوں میں لذت کیسے، یہاں پر جو تھا یہی تھا کہ دوسرا تھا، یہی تھا، لذت کیسے ملے، وہ تیار کر رہا تھا تو حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ کا ایک واقعہ مجھ کو ملا، وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے پچھلے ہفتے بیان بھی کیا ہو، پچھلے مہینے بیان بھی کیا ہوگا ہم نے، مجھ سے ایک گناہ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے 5 مہینے مجھے نماز کے اندر لذت نہیں ملی، مجھ سے صرف ایک گناہ ہوا تھا جس کی وجہ سے 5 مہینے مجھے عبادت میں لذت۔ ان کے شاگردوں نے پوچھا آخر وہ گناہ کون سا گناہ تھا، کون سا گناہ تھا، کہا میں مسجد کے پاس سے گزرا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص ہے بہت رو کر کے گڑ گڑا کر کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہا ہے، ہم نے کہا شاید یہ ریاکاری سے کام لے رہا، ہم نے کیا کہا،
یعنی اس کے بارے میں بدنی کا میں شکار ہوا، برا گمان رکھا کہ شاید یہ کیا کس سے کام لے رہا ہے، ریاکاری اور دکھاوے سے کام لے رہا ہے. اس کی سزا اللہ تعالی نے مجھے یہ دی کہ 5 مہینے تک میری نماز، مجھے نماز میں کوئی لذت اور کوئی مزہ نہیں ہے نماز کے. تو کسی مسلمان کے بارے میں بددر ہونا یہ بھی چیز کیا ہے، اس کے احترام کے خلاف ہے. اور آگے بڑھیے، جس میں ہمارے بہت سے بھائی مبتلا ہیں، اچھے اچھے نمازی، اچھے اچھے حاجی حافظ صاحب اور مولانا صاحب بھی اس کے اندر مبتلا ہیں. عام لوگوں کی بات چھوڑ دیجیے، وہ کیا، مسلمان سے قطع تعلق کر لینا. ظاہر بات ہے دو آدمی ایک کمرے میں رہتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو مثل مشہور ہے، جہاں برتن رہتے ہیں چار وہاں کھٹ پٹ ہوتی ہے. تو ہم اگر 4-6 ساتھی ایک ساتھ اکٹھا ہیں تو ہمیشہ ہمیشہ ہنستے بولتے نہیں رہیں گے، کبھی کبھی آپس میں تو میں بھی ہو جائے گی. بسا اوقات معمولی سا اختلاف ہو جاتا ہے کہ بات چیت بند ہو جاتی ہے کہ نہیں، مہینوں سالوں گزر جاتے ہیں بات چیت. بلکہ کتنے بدبخت ایسے آپ کو ملیں گے کہ اپنے باپ سے والدہ سے ناراض ہوئے تو صحیح بات کرنا، ایسے ملیں گے نہیں ملیں گے. لیکن یہ چیز ساتھیوں جائز ہے، ایک مسلمان کے احترام کے خلاف تو ہے ہی، مسلمان کے احترام کے خلاف تو ہے ہی، لیکن بہت بڑا گناہ ہے. اور اتنا بڑا گناہ ہے کہ ہماری نیکیاں اللہ تعالیٰ کے حضور قبول نہیں کی جاتی. حضرت ابو ہریرہ کی روایت صحیح مسلم شریف میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر پیر کے دن اور ہر جمعرات کے دن بندوں کے نامے اعمال اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے تمام بندوں کو معاف کرتا جو اللہ کا شرک نہیں کرتے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتے. وہ کون؟ ان میں تو وہ بھی ہے بھائی کہ آپس میں اختلاف ہو گیا ہے اور ایک دوسرے سے قطع تعلق کر لیا ہے، آپس میں صلح. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان دونوں کا معاملہ پیچھے ڈالو یہاں تک کہ آپس میں صلح کر لیں، اگر صلح کر لیتے ہیں تو ٹھیک، ورنہ ان کی عبادت قبول، ان کے گناہ معاف نہیں کیے جائیں. ساتھیوں جانتے ہیں آپس میں قطع تعلق رکھنا، ایک دوسرے سے بات چیت بند کر دینا، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے نزول میں اور دعا کی قبولیت میں یہ چیز حائل ہوتی ہے. امام بیہقی رحمہ اللہ اپنی کتاب شعب الایمان میں نقل کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کے بعد اپنے مصلے پر بیٹھے رہا کرتے تھے، ان کے ساتھی پڑھنے کے لیے آتے تھے، درس دینے کے بعد جب وہ کہتے تھے سورج نکلنے کے بعد کہ دیکھو اب دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری دعائیں اور یہ بات قبول فرمائے، اس وقت کہا کرتے تھے اگر تم میں کوئی رحم کو کاٹنے والا ہے، ایک دوسرے سے ناراض ہے، ایک دوسرے سے قطع تعلق کیا ہوا ہے تو اٹھ کر کے چلا جائے، کیونکہ ہم دعا کر رہے ہیں، جب تک وہ آدمی ہمارے درمیان میں موجود رہے گا ہماری دعا اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا. تو قطع تعلق کر لینا، بلکہ ساتھیوں بلکہ یہ قصہ ہم نے اس لیے بیان کیا کہ امام بخاری رحمہ اللہ اپنی کتاب الادب المفرد کے اندر نقل کرتے ہیں، اگرچہ اس کے اندر تھوڑا سا ضعف ہے لیکن اس کی تقویت کی وجہ سے میں اس قصے کو بیان کرتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی گاؤں میں تشریف لے گئے، جب مغرب کے بعد لوگوں نے ان سے کہا کہ اے اللہ کے رسول کے صحابی، ہمیں اللہ کے رسول کی کچھ باتیں تو بتلائیے، ہم اکٹھا ہوئے ہیں، ہمیں کچھ نصیحت تو کیجیے. تو جب نصیحت کرنے بیٹھے تو انہیں آپ نے کہا کہ اگر تم میں کوئی آدمی رشتے داری کو توڑنے والا ہے، ابھی اپنے کسی بھائی سے یا رشتے دار سے ناراض ہے اور اس کے ساتھ صلح نہیں کیا ہے تو یہاں سے نکل کر کے چلا جائے. ایسے 2 بار 3 بار کہا، ایک آدمی چپکے سے اٹھتا ہے اور چلا جاتا ہے اور جاتا ہے اپنی پھوپھی کے پاس جس سے مہینوں سے ناراض تھا، رات میں پہنچتا ہے اور اپنی پھوپھی کو راضی کرنا چاہتا ہے. پھوپھی کہتی ہے بیٹا میں تم سے راضی تو ہو جا رہی ہوں لیکن یہ رات میں اچانک آنے کا کیا معنی ہے، رات میں اچانک آنے کا کیا معنی ہے؟ کہا
اس لیے کہ اللہ کے رسول کے ایک صحابی آئے ہوئے ہیں, وہ تقریر کرنے سے پہلے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باتیں بیان کرنے سے پہلے انہوں نے ہم سے کہا کہ اگر اس مجلس کے اندر کوئی جی اپنے رشتہ دار کو, اپنے ساتھی کو ناراض کرنے والا ہے, کسی سے خطرے تعلق کیا ہوا ہے تو نکل جائے, جب تک وہ موجود ہے میں اللہ کے رسول کی حدیثیں نہیں بیان کروں گا اس سے. کہا ٹھیک ہے میں تم سے راضی ہو جا رہی ہوں, لیکن جا کر کے ان سے پوچھنا کہ ایسا کیوں کہا انہوں نے. چنانچہ وہ شخص واپس آتا ہے, جب مجلس ختم ہوئی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہتا ہے کہ یہ بتائیے کہ آپ نے ہمیں اٹھنے کا کیوں حکم دیا کہ میں یہاں سے چلا جاؤں. ابو ہریرہ نے کہا کہ آج جمعرات ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اس قوم کے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل نہیں ہوتی جس قوم کے اندر کوئی رشتے کو توڑنے والا موجود رہا کرتا ہے. سوچے ساتھ تو مسلمان کے احترام کے خلاف ہے کہ اس سے قطع تعلق کیا جائے.